قد أفلح من زكاها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. سامعین کرام، آپ لوگوں کے سامنے سورۃ الواقعہ کی آیات 62-70 تلاوت کی. ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے چند سوالات رکھے ہیں اور ہمیں غور و فکر کرنے کی دعوت دی ہے. ہمیں بتایا ہے کہ یہ لہلہاتی ہوئی کھیتیاں، سرسبز و شاداب باغات، رنگ برنگ کے پھول اور پھل سب اللہ کی کاریگری کا نتیجہ ہے. آسمان اور زمین کے درمیان جو کچھ ہے اسی کی کرشمہ سازی ہے، اور یہ سب چیزیں انسان کو اس حقیقت کی طرف متوجہ کرتی ہیں کہ جس رزق پر تم پل رہے ہو یہ اللہ ہی تمہارے لیے پیدا کرتا ہے. تمہارے بس سے باہر ہے کہ جو بیج تم بوتے ہو اس کو اگا سکو، اس کا پھل پا سکو. یہ سب اللہ کی قدرت کا کرشمہ ہے. پھر اس نے تمہاری بھوک مٹانے اور پیاس بجھانے کا انتظام بھی کیا ہے. یہ پانی جو انسان کی زندگی کے لیے غذا سے بھی زیادہ ضروری ہے اسی نے فراہم کیا ہے. اسی طرح تم سمجھ سکتے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں وجود بھی بخشا اور تمہاری پرورش کا بھی انتظام کیا. لہٰذا تم اگر زندہ ہو تو یہ سراسر اسی کی مہربانی اور رحمت کا نتیجہ ہے. تمہارے لیے یہ درست نہیں کہ تم اللہ کے سوا کسی اور کی بندگی بجا لاؤ. سامعین کرام، کلمہ شہادت میں بھی مسلمان یہی اقرار کرتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ تعالیٰ ہے. اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی عبادت کرنا جائز نہیں ہے، کیونکہ انسان کا خالق اور مالک صرف اللہ تعالیٰ ہے. اس کی زندگی، موت اور رزق بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے، اس لیے عبادت بھی صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو ایک اللہ کی بندگی کی دعوت دی اور بتایا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. قرآن مجید میں اسی بات کو ان الفاظ میں بیان کیا گیا ہے، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ. تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے، اس رحمان اور رحیم کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.